बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। शाम नगर के लोग सुकून से सोए हुए थे कि अचानक उनके घरों पर पत्थरों की बारिश शुरू हो गई। सब लोग खौफ के मारे घरों से निकलकर भागने लगे। सब लोग डरे हुए थे कि एक भयानक आवाज सुनाई दी। ए लोगो, मैं कई रोज से भूखा हूं। अगर सुबह तक मुझे मवेशी दे दो तो ठीक है, वरना मैं तुम्हारा सारा गांव तबाह कर दूंगा। आवाज सुनकर गांव के चौधरी ने लोगों से सब गांव वालों को जमा किया और मशवरा किया कि हम सब गांव वाले मिलकर रोज कुरान निकालेंगे। वो अपने मवेशी पहाड़ के नीचे लेकर जाएगा और उसकी भूख मिटाएगा। सब लोगों ने हामी भर ली कि ठीक है। पहले दिन चौधरी ने खुद अपने 2 बैल पहाड़ के नीचे ले जाकर रस्सी से बांध दिए और फिर रस्सी खुद ब खुद ऊपर की तरफ उठना शुरू हो गई। लोग हैरान और परेशान देख रहे थे कि ये कौन सी आफत है हम पर जो नाजिल हो गई है और हम किस गुनाह में पकड़े गए हैं। सब लोग अपने अपने गुनाहों की माफी मांग रहे थे। अगले दिन फिर पत्थर बरसना शुरू हो गए और आवाज सुनाई दी। लोगों, सुबह 7 बजे तक अपने मवेशी मेरे हवाले कर दिया करो, वरना तुम में से किसी एक को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा और तड़पा तड़पा कर मारूंगा। एक शाम मेरे 2 दोस्त हमारे गांव की खूबसूरती देखने आए। उन्होंने मुझे कहा कि अख्तर, अपना गांव दिखाओ। मैंने उन्हें सारे गांव की सैर करवाई और वो रात मेरे घर में ही कयाम पजीर हुए। सुबह होते ही मुझे पहाड़ पर जाने का कह रहे थे कि चलो पहाड़ पर चलते हैं। मैंने साफ इनकार कर दिया और उनको बहुत समझाया कि पहाड़ पर मत जाना, लेकिन वो नहीं माने। वो मुझसे ये कहकर चले गए कि अख्तर, तुम तो बहुत ही डरपोक हो, लेकिन हम नहीं, हम वहां जाके ये राज भी फाश करेंगे और तुम्हारे गांव को इस मुसीबत से निजात भी दिलाएंगे। वो खूनी पहाड़ की तरफ जाने लगे। मेरे लाख मना करने के बावजूद वो पहाड़ पर चढ़ने लगे। मैं उनको दुआएं देने लगा कि वो खैरियत से वापस आ जाएं। अल्लाह ताला उनको जिंदा सलामत वापस ले आए। इसी तरह पूरा दिन मेरा डर डर कर गुजर गया, वो वापस आएंगे या नहीं, कहीं वो उस बला की नजर ना हो जाए। शाम के साए ढलने लगे, लेकिन मेरे दोस्त साजिद और नवाज नहीं आए। मैंने जाकर चौधरी से कहा कि मेरे 2 दोस्त आए हुए हैं गांव की सैर करने के लिए, लेकिन मेरे मना करने के बावजूद भी वो नहीं माने और खूनी पहाड़ पर उनका राज फाश करने के लिए चले गए। अब रात हो गई है, लेकिन वो अभी तक वापस नहीं आए। चौधरी ने मेरे साथ 5-6 नौजवानों को तैयार किया और बोले कि बेटा जाओ और खूनी पहाड़ पर इधर उधर उसके दोस्तों को तलाश करो। वो जाने के लिए फौरी तैयार हो गए। मेरे दिल को कुछ हौसला हुआ। वो कहकर गए थे कि हम इंशाअल्लाह ताला कामयाब वापस लौटेंगे, लेकिन न जाने क्यों मुझे यूं लग रहा था जैसे मेरे दोस्त जिंदा नहीं हैं। मेरी हालत देखकर चौधरी साहब ने कहा कि बेटा, अल्लाह ठीक करेगा, मायूसी गुनाह है, तुम परेशान ना हो, वो जरूर जिंदा वापस लौटेंगे। उनका हौसला पाकर मुझे कुछ सुकून हुआ और मैं घर आ गया। अचानक पत्थरों की बारिश होने लगी और थोड़ी देर तक जारी रही। फिर आवाज आई, ए लोगो, तुम मुझे खत्म करने के लिए अपने आदमी क्यों भेज रहे हो? तुम इनकी जवानियों से क्यों खेल रहे हो? तुम सिर्फ मेरे लिए अपने मवेशी रस्सी से बांध दिया करो, फिर मैं जानूं और मेरा काम जाने। फिर आवाज आना बंद हो गई। मैंने अपने दोस्तों इमरान, रेहान और वकास से कहा कि अब बहुत हो गया। अगर तुम मेरा साथ देते हो तो ठीक है, नहीं तो मैं खुद जाकर आज और अभी खूनी पहाड़ का खेल खत्म करके आता हूँ। मेरे दोस्तों ने मेरा साथ देने का फैसला कर लिया और हमने जरूरी सामान इकट्ठा करके सुबह जाने का फैसला किया। रात जो बाकी थी सब दोस्तों ने हमारे घर गुजारने का फैसला किया। हम पूरी रात खूनी पहाड़ के बारे में सोचते रहे। वो दिन याद आने लगे जब हम इसी पहाड़ पर जाकर शहद ढूंढने, बकरियां वगैरह चराते हुए बहुत मजे करते थे। वो सारे रंगीन नज़ारे मेरे जहन में घूम रहे थे। सुबह की अजान मौलवी साहब ने दी। हम उठकर सुबह का वजू किया और मस्जिद की तरफ चले गए। नमाज पढ़कर मौलवी साहब से थोड़ी देर बातें की और अपने मकसद की कामयाबी के लिए दुआएं की। 9 बजे हमें अपने मिशन पर जाना था और 8 बजे वकास ने कहा कि यार अख्तर, क्यों ना हम चौधरी साहब को भी बता दें कि हम खूनी पहाड़ पर जा रहे हैं। मैंने कहा, ठीक है वकास, आज तुमने मेरी उम्मीद से बढ़कर बात की है, वेल डन, चलो चलते हैं चौधरी साहब के डेरे पर। फिर हम वहां गए और देखते ही वो बोले, खैरियत तो है? हमने कहा, इतने जवान खूनी पहाड़ के हाथों मारे ना जाएं,
جو ہم سب سے برداشت نہیں ہو رہا، اور ہم دوستوں نے مل کر سوچا ہے کہ آج 9 بجے ہم جا کر دیکھیں گے کہ خونی پہاڑ کا کیا قصہ ہے۔ وہ قصہ ختم کر کے آئیں گے تاکہ گاؤں والے سکون کا سانس لے سکیں۔ چودھری جی بولے، وقاص، تم لوگوں میں ابھی جوانی کا خون دوڑ رہا ہے اور تمہاری جوانی عروج پر ہے، لیکن میں نہیں چاہتا کہ تم لوگوں کو کچھ ہو جائے۔ ہم نے چودھری کو یقین دلایا کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا جناب، آپ صرف ہمیں اجازت دیں، لیکن چودھری نے ہمیں منع کیا اور خونی پہاڑ پر جانے سے روک لیا۔ چودھری صاحب کے منع کرنے پر عمران اور ایم ڈی نے اپنے اپنے گھر واپس چلے گئے۔ میں اور وقاص لیبارٹری میں آ گئے اور اسی پہاڑ کے بارے میں سوچ رہے تھے کہ مجھے خیال آیا کہ کیوں نہ ہم کسی علم والے سے ملیں اور اس کو ساری صورتحال سے آگاہ کریں اور گاؤں والوں کی مدد کے لیے ان کو آمادہ کریں۔ اتنے میں وقاص نے مجھے سوچوں کی دنیا سے نکالا اور بولا، یار اختر، بہت گہری سوچوں میں ڈوبے ہوئے ہو۔ میں نے کہا، یار کیوں نہ ہم کسی علم والے سے ملیں، شاید وہی ہماری کوئی مدد کر سکے۔ وقاص کو پیار سے وکی بولتے تھے۔ وکی نے کہا کہ یہ تو بالکل ٹھیک ہے، اور ہم ابھی جا کر چودھری صاحب سے بات کرتے ہیں اور کل شہر روانہ ہو جائیں گے تاکہ جلد از جلد اس خونی پہاڑ کا خاتمہ ہو سکے۔ ہم نے جا کر چودھری صاحب سے بات کی تو وہ بولے کہ بیٹا، یہ کام تو جلد از جلد کرنا چاہیے۔ شاباش، کل صبح تم میرے گھر آنا، تمہیں شہر چھوڑنے کا بندوبست میں کروں گا اور واپس بھی میں ہی لے کے آؤں گا۔ ہم چودھری صاحب سے اجازت لے کر وہاں سے نکل رہے تھے۔ رستے میں وقاص نے کہا کہ یار اختر، 10 دن بعد تو سرکس لگنی ہے اور وہ تو اسی پہاڑ کے اوپر ہوتی ہے۔ میں نے کہا کہ ہم 10 دن سے پہلے ہی کسی بابا جی کو لے کر جلدی سے اس گاؤں میں آ جائیں گے تاکہ اس گاؤں میں لگی آگ کو ختم کر سکیں۔ پھر تم سرکس میں موت کے کنویں میں بائک چلانا اور مزے کرنا۔ ساری رات ہماری آنکھوں میں گزر گئی اور پھر صبح خونی پہاڑ کے لیے قرآن نکلنا تھا جس میں ہمارا نام آیا۔ ہم نے اپنے ایک بیل اور ایک بکری خونی رسی کے ساتھ باندھ دی اور پھر ہم چودھری صاحب کی گاڑی میں شہر کی جانب نکل گئے۔ ابھی ہم رستے میں ہی تھے کہ ہمیں ایک بزرگ نے روکنے کا کہا۔ ڈرائیور نے گاڑی روک دی اور بزرگ بابا نے ہمیں سلام کیا اور پوچھا، بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ میں نے کہا، ہم شہر سے کسی عامل بابا کو لانے جا رہے ہیں جو ہماری مدد کر سکے۔ تو بابا جی بولے، بیٹا کسی کی مدد تو میں بھی کر سکتا ہوں، اور ایسی مدد کروں گا کہ آپ لوگوں کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ وقاص نے کہا، بابا جی آپ ہماری مدد کریں گے؟ تو بابا جی نے اسبات میں سر ہلایا۔ لیکن کیسے بابا جی؟ تو بابا جی بولے، بیٹا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں بھی ایک چڑیل اور جن کو قید کر کے آ رہا ہوں۔ میں نے کہا، پھر بابا جی آپ ہمارے ساتھ ہمارے گاؤں چلیں، ہماری بھی پریشانی ختم کریں۔ وقاص نے ڈرائیور سے کہا کہ گاڑی موڑو، ہمارا کام تو یہی ہو گیا۔ ڈرائیور نے گاڑی موڑ دی اور ہم بابا جی کے ساتھ واپس اپنے گاؤں کو جانے کے لیے راستے پر چل پڑے۔ بابا جی نے کہا، بیٹا اب تم لوگ بے غم ہو جاؤ اور سارا کام مجھ پر چھوڑ دو۔ اللہ نے مجھے اتنی طاقت اور ہمت دی ہے کہ میں دکھی انسانیت کی مدد کر سکوں، اور مجھے دکھی انسانیت کی خدمت کر کے بہت خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اگلے 1 گھنٹے میں ہم گاؤں میں چودھری کے گھر پر تھے۔ بابا جی چودھری صاحب سے ملے۔ بابا جی نے دوپہر کا کھانا کھا کر کہا، اب میں آرام کرتا ہوں۔ بابا جی نے مجھے عصر کی اذان کے وقت اٹھا دینا۔ عصر کی اذان کے وقت ہم نے بابا جی کو اٹھایا۔ بابا جی نے غسل کیا اور نماز پڑھنے کے لیے ہمارے ساتھ مسجد میں چلے گئے۔ نماز پڑھ کر ہم نے تھوڑی دیر مولوی صاحب سے خونی پہاڑ کے بارے میں بات چیت کی اور بابا جی کے بارے میں بتایا۔ پھر چودھری صاحب کے ڈیرے پر چلے آئے۔ بابا جی ہم سے سفید رسی، چونا اور خنجر منگوایا اور کہا کہ مجھے ایسے کمرے میں تنہا چھوڑ دو جہاں کوئی آدمی نہ آئے، میں مغرب تک معلوم کر لوں گا کہ یہ کون ہے، کیا ہے اور یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے۔ چودھری صاحب نے بابا جی کو کمرے میں بھیج دیا اور بابا جی اپنے کام میں مصروف ہو گئے اور ہم چودھری صاحب سے بابا جی کے بارے میں باتیں کرنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ بہتر کرے گا۔ بابا جی مغرب کی اذان کے ساتھ ہی کمرے سے باہر نکلے۔ ان کی آنکھوں میں حیرت تھی۔ ہم نے پوچھا، بابا جی کیا ہوا؟ لیکن انہوں نے کچھ نہیں بتایا اور کہا کہ پہلے نماز پڑھ لیں، پھر آرام سے بات کریں گے۔ مغرب کی نماز پڑھی اور واپس چودھری صاحب کے ڈیرے کی طرف آ گئے۔ آگے بابا جی نے آنکھوں میں حیرانی بھی ظاہر کی، پریشانی بھی۔ بابا جی سے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ بابا جی آپ پریشان ہیں؟ تو بابا جی بولے کہ میرے علم میں نہیں کہ اس پہاڑ پر کوئی اور نہ ہو۔ آج نماز عشاء پڑھ کر میں خود اس پہاڑ پر جاؤں گا تاکہ اصل حقیقت کا پتہ چل سکے۔ ہم نے چودھری صاحب کے ڈیرے پر بابا جی کو کھانا کھلایا۔ اتنے میں عشاء کی اذان ہونے لگی۔ ہم سب نے نماز ادا کی اور بابا جی نے اپنا کچھ ضروری سامان لیا اور پہاڑی کی طرف چل دیے۔ ہم بابا جی کو چھوڑنے کے لیے پہاڑی تک آئے۔ پہاڑی کے قریب پہنچ کر بابا جی نے کہا کہ اب تم جاؤ، اور خود پہاڑی کے اوپر چڑھنے لگے۔ ہم نے بابا جی کی کامیابی کے لیے دعا کی اور واپس وقاص کے گھر چلے گئے۔ وہاں پر کیبل لگی ہوئی تھی اور وہاں پاکستان اور انڈیا کا میچ ہو رہا تھا۔ میچ بڑا سنسنی خیز تھا اور انڈیا کے حق میں جا رہا تھا۔
لیکن عبدالرزاق کے چھکوں کی وجہ سے پاکستان میچ جیت گیا۔ میچ کے بعد ہم بابا جی کے بارے میں باتیں کرتے کرتے نیند کی وادی میں چلے گئے اور ہم سو گئے۔ صبح فجر کی اذان کے وقت وقاص کی آنکھ کھلی اور اس نے مجھے تھپڑ مار کر کہا، مسٹر اٹھو، گھوڑے بیچ کر سو رہے ہو، نماز نہیں پڑھنی؟ اس کے تھپڑوں کی وجہ سے میں ہڑبڑا کر اٹھا، کہا سونے بھی نہیں دیتے گدھے۔ وقاص نے مجھ سے کہا کہ الو اٹھو، نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز پڑھنے چلیں۔ پھر میں اٹھا اور نماز پڑھنے کے لیے مسجد روانہ ہو گئے۔ فجر کی نماز پڑھ کر ہم واپس گھر آئے۔ وقاص کی امی نے ہم کو ناشتہ دیا اور پھر ہم چودھری کے ڈیرے پر جا کر بابا جی کا انتظار کرنے لگے۔ پورا گاؤں اکٹھا تھا تاکہ بابا جی آئیں اور ہم ان سے خوشخبری سنیں۔ بابا جی نے ہمیں 8 بجے کا ٹائم دیا تھا کہ 8 بجے میں واپس پہنچ جاؤں گا۔ 8 بجنے میں کچھ ٹائم باقی تھا۔ میں نے سوچا پہاڑ کے نیچے چلے جائیں بابا جی کو لینے کے لیے۔ ہم گاؤں کے کچھ لڑکے مل کر پھولوں کے ہار لیے پہاڑی کی طرف چل دیے۔ 8 بجے بابا جی نہیں آئے اور ٹائم گزرتا رہا۔ ہم انتظار کرتے رہے اور 9 بج گئے۔ بابا جی کا انتظار کرتے ہوئے ہماری آنکھیں سفید ہو گئیں۔ آخرکار ہم نے 9:30 بجے چودھری صاحب کے ڈیرے کی طرف واپسی کی راہ لی۔ ہم نے چودھری صاحب سے کہا کہ کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ گاؤں کے کچھ جوانوں کو لے کر پہاڑی پر چلے جائیں، ایسا ہو کہ بابا جی بھی وہیں ہوں۔ چودھری صاحب ہم پر غصہ ہوئے اور بولے، ایسے اول فول اپنے منہ سے نہ نکالا کرو، وہ علم والے ہیں، وہ شیطانی دنیا کو ختم کر کے ہی آئیں گے اور کسی کو جانے کی ضرورت نہیں۔ پھر سب گاؤں والے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ ہم نے گھر جا کر گیند بیٹ نکالا اور قریبی گاؤں کی طرف چلے گئے اور وہاں سے واپس آ کر کھانا کھایا۔ چودھری صاحب سے بابا جی کے بارے میں پوچھا تو پتا چلا کہ ان کا تو کچھ اتا پتا نہیں چلا۔ ہم نے بابا جی کا پتہ لگانے کا پروگرام بنا لیا اور جب پہاڑی پر گئے تو ہم کو بابا جی مردہ حالت میں ایک جگہ پڑے ہوئے دکھائی دیے۔ ان کا مردہ ڈھانچہ دیکھ کر وقاص فوری گاؤں کی طرف بھاگا اور گاؤں والوں کو ان کے مرنے کی خبر کر دی۔ تمام گاؤں والے جمع ہونے لگے اور پھر ان کی لاش لے کر گاؤں چلے گئے۔ پھر غسل دے کر ان کو دفن کر دیا گیا۔ گاؤں کے ہر آدمی کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ کچھ تو گاؤں چھوڑنے کے بارے میں سوچ رہے تھے، لیکن پھر سب نے مشورہ دیا کہ شہر جا کر کسی بڑے علم والے کو لے کر آتے ہیں، اور اگلے دن ہم لوگ چودھری کے ساتھ شہر روانہ ہو گئے۔ شہر جا کر ہم نے دیکھا کہ ایک جگہ بہت ہجوم ہے۔ چودھری صاحب نے وقاص سے کہا کہ جا کر دیکھو وہاں کیا ہو رہا ہے۔ وقاص نے جا کر دیکھا، ایک بورڈ پر لکھا ہوا تھا علم نجوم کے ماہر۔ اس کے ہاتھ میں ایک طوطا تھا اور وہ طوطا فائلیں نکالتا تھا۔ وقاص نے اسے واپس آ کر کہا کہ وہاں پر کوئی بابا ہے، شاید وہ ہمارا کام کر سکے۔ ہم گاڑی سے اتر کر بابا جی کے پاس گئے۔ چودھری صاحب نے بابا جی کو سلام کیا اور پوچھا کہ یہ چکر کیا ہے؟ تو بابا جی نے جواب دیا کہ یہ طوطا زندگی کی فائلیں نکالتا ہے۔ تو ہم چودھری صاحب نے کہا کہ میری بھی زندگی کا فال نکالیں۔ بابا نے کہا کہ اس طوطے کو 5 روپے دینے پڑتے ہیں فال نکالنے کے لیے، تو چودھری صاحب نے طوطے کو 5 روپے دے دیے۔ طوطے نے 5 روپے لے کر چودھری صاحب کی فال نکالی تو چودھری صاحب نے خود طوطے سے فال کی پڑھی، جس میں لکھا ہوا تھا کہ 2 دن کے اندر اندر تم مالا مال ہو جاؤ گے۔ چودھری صاحب نے اس کی بات کو ایسے ہی سمجھا اور پھر کہا چلو یہاں سے ٹائم ضائع کرنے والی بات ہے، جا کر کسی علم والے کو تلاش کرتے ہیں۔ ہمیں عامل کو تلاش کرتے کرتے رات ہو گئی۔ ہم نے چودھری صاحب کے فارم ہاؤس میں رات گزاری اور اگلے دن ہم نے ناشتہ کیا بازار سے، اور ابھی ہم ہوٹل میں ہی بیٹھے ہوئے تھے کہ بیرے نے اخبار لا کر دیا اور ہمارے سامنے رکھ دیا۔ چودھری صاحب نے کہا کہ اخبار میں بھی بڑے بڑے عاملوں کے بارے میں لکھا ہوا ہوتا ہے، شاید اخبار میں ہماری مشکل کا حل ہو۔ چودھری صاحب اخبار دیکھ رہے تھے کہ خوشی سے ان کی چیخ نکل گئی۔ بولے، اختر تم کو یاد ہے نا کہ کل بابا نے کہا تھا کہ 2 دن کے اندر اندر تم مالا مال ہو جاؤ گے، اور اس بابا نے سچ کہا تھا۔ آج میرا پورے 2 کروڑ کا بانڈ نکلا ہے اور ہمارا مسئلہ بھی وہی بابا جی حل کر سکتے ہیں۔ چلو بابا جی کو دیکھتے ہیں۔ ہم ہوٹل کا بل ادا کر کے بابا جی کی طرف روانہ ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد ہم بابا جی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ چودھری صاحب تو بابا جی کے پیروں میں گر گئے اور بولے کہ بابا جی آپ ہی میرے پیر و مرشد ہو، میرے سب کچھ آپ ہی ہو، پلیز آپ میرے ساتھ میرے گاؤں چلیں، میرے گاؤں پر آفت نازل ہو گئی ہے، آپ میری مدد کر سکتے ہیں، صرف آپ۔ نجومی بابا نے پوچھا کیا ہوا ہے تیرے گاؤں میں؟ تو جواب میں چودھری صاحب نے سارا واقعہ سنا دیا۔ تو بابا جی بولے ٹھیک ہے چلو چلتے ہیں۔ نجومی بابا نے اپنا سارا سامان اکٹھا کر کے اسے ایک کالے رنگ کے کپڑے میں لپیٹ دیا اور کپڑا مجھے پکڑا دیا۔ ہم گاڑی میں بیٹھ کر گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ چودھری صاحب راستے میں علم نجوم بابا کو اپنے گاؤں پر پڑی آفت کے بارے میں بریف کرتے رہے۔ 2 گھنٹے کے سفر کے بعد ہم شام کو نکڑ کی خوبصورت وادی میں داخل ہو گئے۔
हर तरफ सरसब्ज खेत और सड़क के किनारे लगी घास और दरख्त हमारा पुरजोश इस्तकबाल कर रहे थे। शाम नगर में जब बंदा दाखिल होता है तो लगता है कि कालाम में आप दाखिल हो गए हैं। हमारे गांव के लोग बहुत इज्जत करने वाले और खुश इखलाक हैं, पर गांव पर नाजिल इस मुसीबत की वजह से हर चेहरा गम में निढाल और थका थका नजर आता है। हमने गांव जाकर नजूमी बाबा को चौधरी साहब के डेरे पर दिन का खाना खिलाया और नजूमी बाबा ने कहा कि अब मैं 2 से 3 घंटे आराम करना चाहता हूँ, फिर शाम को खूनी पहाड़ के बारे में मालूम करूंगा। हमने बाबा को आराम के लिए भेज दिया और खुद भी आराम के लिए चले गए। शाम को बाबा ने कहा कि मैं एक अमल करूंगा, लेकिन ये अमल पहाड़ों पर जाकर करूंगा और फिर बताऊंगा कि क्या चक्कर है। हमने बाबा जी को पहाड़ों पर अमल करने के लिए छोड़ दिया। बाबा जी ने बताया कि अमल 7 घंटों का है और अमल पूरा करने के बाद मैं इधर ही सो जाऊंगा। सुबह आकर मैं आपको सारी सूरत हाल से आगाह कर दूंगा। हम बाबा जी को छोड़कर वापस अपने घर आ गए। मैं अपने मोबाइल पर गेम खेल रहा था कि मेरे नंबर पर करीबी गांव के एक लड़के की कॉल आई। अख्तर, हमने मैच लगा रखा है और तुम हमारी तरफ से खेलोगे, कल 11 बजे आ जाना। सुबह सवेरे ही मौलवी साहब ने बताया कि बाबा ने बताया है कि इस गांव पर बहुत बड़ी आफत नाजिल होने वाली है। वो एक भयानक साया है, लेकिन अभी उसके पास इतनी ताकत नहीं है कि वो इस गांव पर उतर कर खून खराबा करे। इसका हल ये बताया है कि वो 33 दिन का चिल्ला करेंगे। वो ठीक 37वें दिन बाद इस गांव को तबाह कर देगा। हम खौफ से अपनी जगह पर साकित हो गए। हम पर हैरतों के पहाड़ टूट रहे थे, लेकिन मौलवी साहब ने हमें तसल्ली दी और कहा कि घबराने वाली कोई बात नहीं है। वो बाबा जी 33 दिन बाद उसको ख़त्म कर देंगे और फिर हम सुकून का सांस लेंगे। मौलवी साहब से इजाज़त लेकर हम लोग अपने कामों में मस्त हो गए, लेकिन मगरिब की नमाज के बाद हमको सड़क के किनारे एक लड़की की लाश मिली। हमने लाश को सीधा किया तो वो लाश हमारे गांव की एक लड़की जकिया की थी। जकिया और उसके अब्बू 3 साल पहले गांव में शिफ्ट हुए थे। जकिया के अब्बू बहुत अच्छे इंसान थे। हम लोग गांव चले गए। एक लड़के को हमने लाश के पास ही छोड़ा और खुद गांव वालों को लेकर आए और जकिया की लाश को गांव ले गए। उसकी लाश की हालत बहुत ख़राब थी। उसका पेट काटा गया था और उसके गुर्दे, दिल और मैदा निकाल लिया गया था। जकिया को गुस्ल दिया गया और दफन कर दिया गया। सब लोग ही उसकी मौत की वजह से बहुत खौफजदा थे और कुछ तो चौधरी साहब के पास आए और कहा कि ये सब क्या चक्कर है। चौधरी ने कहा कि सुबह जाकर नजूमी बाबा से बात करेंगे और ये भी तो हो सकता है कि ये कत्ल उस दरिंदे ने ना किया हो, किसी और का काम या वारदात हो। बड़ी मुश्किल से हमने रात गुजारी। सुबह हमने चौधरी साहब के साथ जाकर नजूमी बाबा को सारा वाक़या सुनाया और नजूमी बाबा ने कहा कि मैं 1 मिनट में पता करता हूँ। नजूमी ने आंखें बंद की और कुछ पढ़ते रहे। फिर आंखें खोलकर उसने हमें देखा और कहा कि उस दरिंदे के पास बहुत ताकत आ चुकी है। वो ज़मीन पर उतरकर इंसानी खून पी सकता है, लेकिन मैं बहुत जल्द उसकी शैतानी ताकत को ख़त्म कर दूंगा। तुम लोग जाओ और मेरा अमल करने दो। हम लोग वापस गांव आ गए। सब लोगों ने मगरिब से पहले पहले अपने ज़रूरी काम निपटाकर अपने घरों तक ही महदूद हो गए, क्योंकि डर की वजह से कोई भी घर से बाहर नहीं निकलता था। इशा के वक्त मुझे एक दिल खराश आवाज़ सुनाई दी। भागकर बाहर गली में आया तो मुझे कुछ भी दिखाई न दिया। इधर उधर पूरे गांव में घूमता रहा, लेकिन मुझे कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। आखिर थक हार कर मैं अपने बिस्तर पर आ गया। मैं अपने गांव के बारे में सोच ही रहा था कि हमारे से क्या गलती हो गई है जिसकी हमें ये सज़ा मिल रही है। ये सब सोचते हुए नींद आ गई। रात का पता ही नहीं चला। रोनी की आवाज़ से मेरी आंखें खुली। मैंने जल्दी से आंखें खोली और मुंह हाथ धोकर साथ वाले घर में जहाँ रोने की आवाज़ें आ रही थी चला गया। वहाँ देखा तो मेरा दिल हिल कर रह गया कि चचा अशरफ के बेटे साजिद की लाश चारपाई पर पड़ी थी और चचा अशरफ रो रो कर निढाल हो रहे थे। साजिद की लाश भी उसी जगह से मिली थी जहाँ जकिया की लाश मिली थी। उसके चेहरे पर भी नंबर 2 लिखा हुआ था। साजिद को दफनाने के बाद गांव वालों ने फैसला किया कि अब रोज़ मगरिब के बाद गांव के जवान लड़के पहरा देंगे और देखेंगे कि ये सब क्या चक्कर है। और इतने में नजूमी बाबा भी आ गया। उसकी तसल्ली से लोग अपने अपने घरों को चले गए। मगरिब के वक्त मैं अपने घर से निकल गया और मुझे भी पहरा देना था। हम पहरा देने वाले 12 लड़के थे। हमने 6-6 का ग्रुप बना लिया। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजरती गई। हमारे पहरा देने वालों को जवाद ने सुबह अजान के वक्त इकट्ठा किया और हम लोग नमाज पढ़ने चले गए। पूरी रात जागकर गुजारने की वजह से बेड पर लेटते ही नींद की आगोश में चले गए। 1 घंटा सोने के बाद अम्मी की आवाज़ सुनाई दी तो मैं उठ गया। पता चला कि फायका गायब है। ये खबर सुनकर मुझ पर जैसे सख्ता तारी हो गया। हम लोग फायका की तलाश में इधर उधर घूमते फिर रहे थे, लेकिन वो कहीं भी हमको नहीं मिली। चौधरी साहब ने हमको डांटा
کہ ہم کیسا پہرا دے رہے تھے کہ لوگ گھروں سے غائب ہو رہے ہیں۔ وہ اب جس کو بھی مارتا اس پر نمبر دے دیتا۔ اب تک اس نے 10 لوگ قتل کر دیے تھے، 5 غائب تھے۔ ایک دن میں ڈیوٹی دینے کے بعد سو رہا تھا کہ نبیلہ نے مجھے جگایا اور کہا، اختر تم اتنے آرام سے سو رہے ہو؟ ادھر میرا بھائی نماز کے بعد سے غائب ہے، جاؤ جا کر میرے بھائی کا پتہ کرو۔ اس وقت میری نظروں کے سامنے نہ آنا جب تک تم میرے بھائی کو ڈھونڈ نہیں لیتے۔ میں نے اپنے دوستوں کو ساتھ لیا اور اس کی تلاش کو نکل کھڑا ہوا، لیکن وہ ہمیں کہیں بھی نہیں ملا۔ اس کی تلاش میں ہم لوگ شہر تک بھی جا پہنچے، ہر جگہ ہم نے اس کی گمشدگی کا اعلان کروایا، لیکن وہ ہمیں نہیں ملا۔ آخر ایک شخص نے ہمیں مشورہ دیا کہ تم لوگ سب مل کر آیت الکرسی کی تعویذ اپنے اپنے گلوں میں پہن لو، رکھو اللہ کے سوا کوئی بھی طاقتور نہیں ہے، تم لوگوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتی کوئی بھی ایسی چیز، کیونکہ خدا سے بالا تر کوئی نہیں۔ ہم لوگوں نے ایسے ہی کیا اور پورے گاؤں والوں کو مولوی صاحب نے تعویذ بنا کر دیے، سبھی نے پہن لیے اور اپنے گھروں میں بھی لٹکا دیے اور پھر پہرا دینے لگے۔ اللہ کا شکر ادا کیا کہ آج ہم کو کوئی بھی ایسی موت والی یا غائب ہونے والی خبر نہیں ملی۔ اسی خوشی میں پورے گاؤں والے گراؤنڈ میں جشن منا رہے تھے کہ یکدم پتھروں کی ہم پر بارش شروع ہو گئی۔ یہ منظر دیکھتے ہی ہم لوگ بھاگ کر گھروں کو نکل پڑے۔ ہم کو آواز سنائی دی، اے گاؤں والو، تم لوگوں نے آج میرا حصہ کیوں نہیں دیا؟ جلدی سے ایک بیل میرے حوالے کر دو۔ ہر بات پر زور آ رہا تھا جسے وہ بہت غصے میں ہو۔ میں نے ہمت کی اور کہا، تمہاری وجہ سے ہمارا اتنا نقصان ہوا ہے اور ہو رہا ہے، خدا کے لیے ہماری جان چھوڑ دو اب تو ہمارے مال مویشی بھی ختم ہو گئے ہیں۔ اس کی پھر آواز سنائی دی، زیادہ چالاک نہیں بنو، مجھے بس وقت پر اپنی خوراک چاہیے اور بس۔ آج مویشی دینے کی باری وقاص کی تھی۔ وقاص نے اپنا بیل پہاڑ کے نیچے لے جا کر رسی سے باندھ دیا اور وہ بیل اسی طرح خود بخود اٹھنا شروع ہو گیا۔ میں نے بیل کو ٹانگوں سے پکڑ لیا اور وقاص کو کہا کہ اللہ حافظ، اپنے دوست کے لیے دعا کرنا، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے۔ وقاص نے کہا کہ میں اپنے دوست کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا، لیکن دیر ہو گئی تھی۔ میں بیل کے ساتھ ساتھ اوپر اٹھتا گیا اور زور سے وقاص کو بولا کہ وکی، میرا انتظار کرنا، خدا کے لیے اوپر مت آنا۔ تھوڑی دیر میں اوپر سے 2 بڑے بڑے ہاتھ آئے۔ میں ڈر کر سائڈ پر چھلانگ لگا دی۔ بیل اس کے ہاتھوں میں چڑیا کی طرح لگ رہا تھا۔ میں نے دیکھا میرے سامنے 20 فٹ لمبا اور تقریباً 6 فٹ چوڑا کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر خوف سے میں کانپنے لگا اور میرے پسینے چھوٹ رہے تھے، لیکن میں نے ہمت کر کے ایک پتھر اٹھایا اور اس کی ٹانگ پر دے مارا۔ وہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا اور بولا، واہ بھائی واہ شہزادے، تم تو بڑے بہادر، مجھے دیکھ کر تمہیں کچھ نہیں ہوا؟ اب تک جو بھی یہاں آیا ہے وہ مجھے دیکھ کر بے ہوش ہو جاتا ہے اور وہ سب میری قید میں ہیں۔ میں نے ان کو جھونپڑی میں بند کیا ہوا ہے اور روز میں ان کو بھی کھاتا ہوں۔ میں نے ڈر سے اس سے پوچھا کہ تم کون سی مخلوق ہو اور ایسے کیوں کر رہے ہو؟ وہ بولا، میں بھی تیرے جیسا انسان ہی ہوں۔ اس نے کہا کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ ہنی مون کے لیے آیا تھا۔ ہم جنگل میں گھوم پھر رہے تھے کہ ایک پودے کے پھول مجھے بہت پسند آئے۔ میں نے ایک پھول کو توڑ کر اس پھول کو ایک پتی کو توڑ کر اپنے منہ میں ڈال لیا تو میری ایسی حالت ہو گئی۔ اس کی یہ بات سن کر میں حیران سا رہ گیا۔ وہ بہت خوفناک لگ رہا تھا۔ آپ خود ہی اندازہ کریں کہ میں اس کے مقابلے میں ہاتھ کے انگوٹھے جیسا لگ رہا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ میں کیسے یقین کر لوں کہ تم انسان ہی ہو؟ تو اس نے قسم لے کر کہا کہ انسان ہی ہوں۔ اس نے کہا، میری ایک دم بگڑتی حالت دیکھ کر میری بیوی بھی ڈر کر اور خوف سے مر گئی۔ اگر میں پورے گاؤں والوں کے سامنے جاؤں تو ہو سکتا ہے کہ کئی لوگ مجھے دیکھ کر ہی مر جائیں۔ میں اس کی باتیں بھی سن رہا تھا اور ڈر بھی رہا تھا اور بولا، میں دوبارہ اسی حالت میں آ سکتا ہوں اگر تم مجھے وہی پھول لا کر دو تو۔ اس کی باتیں سن کر میں نے اس سے وعدہ کر لیا کہ میں اس کی مدد کے لیے حاضر ہوں۔ پھر وہاں سے ہی میں اس پھول کی تلاش میں نکل پڑا اور سیدھا جنگل کی طرف چل دیا۔ وہاں مجھے ہر طرف پھول ہی پھول دکھائی دیے، لیکن مجھے جس پھول کے بارے میں اس نے بتایا تھا وہ مجھے کہیں بھی دکھائی نہیں دیا۔ پورا دن میں اس پھول کی تلاش میں لگ گیا۔ رات ہوئی تو مجھے جنگلی درندوں کے دھاڑنے کی آوازیں آنے لگ گئیں۔ میں ایک درخت پر چڑھ گیا۔ کیا کرتا، رات تو گزارنی تھی۔ رات گزرتی رہی کہ اچانک میری نظر ایک روشنی پر پڑی۔ پہلے تو میں اس روشنی کو دیکھ کر ڈر گیا، پھر ہمت کر کے سوچنے لگا۔ ڈر اس لیے رہا تھا کہ میں اس جنگل میں اکیلا تھا اور جنگلی جانوروں کا خطرہ تھا، کیونکہ مجھے ان کے دھاڑنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ لیکن روشنی کو دیکھ کر میرے اندر تجسس پیدا ہو گیا۔ میں اس تک جاؤں اور دیکھوں کہ وہ کیا چیز ہے۔ وہ بہت خوبصورت چمک رہی تھی۔ میں درخت سے آہستہ سے نیچے اترنے لگا۔ نیچے اتر کر میں نے ایک نظر ادھر ادھر دیکھا اور پھر اس روشنی کی طرف بڑھنے لگا۔
पास पहुंचकर मैंने देखा कि वो कोई बहुत ही खूबसूरत पौधा था और उसके फूल चमक रहे थे और वो अंधेरे में बहुत खूबसूरत लग रहे थे। मैंने मजीद गौर से देखा और उन फूलों को देखकर बहुत खुश हुआ, क्योंकि ये वही फूल थे जिनके बारे में उसने मुझे बताया था, जो अपने आप को इंसान कह रहा था। मैंने एक फूल तोड़ा और एक दरख्त पर जाकर बैठ गया और रात भर जागता रहा, क्योंकि मुझे जंगली दरिंदों का ज्यादा खौफ था। खुदा खुदा करके मेरी ये रात बीत गई। सुबह होते ही मैं जंगल से निकल पड़ा और उस आदमी के पास जा पहुंचा, जो एक दियो से कम न था। मुझे देखते ही वो बहुत खुश हुआ। उसने जल्दी से मेरे हाथ से फूल पकड़ा और उसकी एक पत्ती को एक लम्हे से पहले खा गया। मेरी नजरें उसके ऊपर लगी हुई थी। मैं देखना चाहता था कि वो ठीक कहता है कि गलत, लेकिन जल्दी उसकी हालत बदलती जाने लगी और एक खौफनाक दियो से इंसानी शक्ल में आने लगा। उसे इंसान बनता हुआ देखकर मैंने सुकून का सांस लिया और उसे अपने गांव के गायब होने वाले साथियों का पूछा। उसने मुझे बताया कि वो फलां जगह पर मौजूद हैं। मैंने जाकर उस जगह को देखा जहां वो मौत का खौफ दिलों में लिए कैद थे। मैंने उनको रिहा कर दिया और फिर उस दियोनुमा इंसान को लेकर गांव तक पहुंचा। मेरे साथ गायब होने वाले लड़कों और एक अजनबी को देखकर गांव वालों की खुशी का ठिकाना न रहा। मैंने चौधरी साहब को तमाम कहानी सुना दी और ये बताया कि ये वो इंसान था जो हमारे माल मवेशी खाता था। चौधरी उसको देखकर ऑफिस से बाहर हो गया, क्योंकि उसने न सिर्फ जानवरों को खाया था बल्कि जो लोग मरे थे वो भी उसी की वजह से हुआ था। चौधरी ने उसको मारने का हुक्म दे दिया। हमने नजूमी बाबा को ये खुशखबरी सुनाने का फैसला किया और बाबा के पास चले गए, लेकिन वो बाबा हमको कहीं भी दिखाई नहीं दिया। हम बाबा को तलाश करने लगे, लेकिन वो कहीं भी हमको मिल ही नहीं रहे थे। उसका एक काला बैग वहां पड़ा हुआ था। हमने उस बैग की तरफ चल दिए। मैंने कहा, जब मैंने बैग को खोला तो खौफ से मेरी चीखें निकल गईं, क्योंकि उस बैग में दिल, गुर्दे और इंसानी खून लगा हुआ था। अब हमें पता चल गया कि असली कातिल कौन है, लेकिन किसी पर जाहिर ना किया। हमने असल मुजरिम पकड़ लिया है, क्योंकि हमको बाबा आता हुआ दिखाई दिया था। उसे हम अपने साथ गांव ले आए, लेकिन हमने महसूस किया कि उसने सब कुछ जान लिया है। उसकी आंखें सुर्ख होने लगी। इससे कबल कि हम लोग उस पर वार करते, उसने हम पर वार कर दिया। उसने फूंक मारी तो आग के गोले हमारी तरफ आने लगे, लेकिन वो हमारे जिस्मों से टकराकर गायब हो जाते। उसकी असल वजह हमारे गलों में आयतल कुर्सी के तावीज़ मौजूद थे, जो कि हर शैतानी वार को रोक रहे थे। वो ये सब देखकर परेशान होने लगा। फिर हमने उसको काबू कर लिया और उसके हाथ और मुंह रस्सियों से बांध दिए। गांव ले जाने लगे। थोड़ी देर में गांव के लोग भी आ गए। हम बाबा को गांव लेकर गए। बाबा के चेहरे पर एक खौफ सवार था। उसने अपनी जबान को कफल लगा लिया। चौधरी जो भी बात उससे पूछता वो किसी भी बात का जवाब ना देता, यहाँ तक कि हमने हर तरह की उसे अजियत दे डाली थी। फैसला ये हुआ कि इसको 2 दिन देते हैं। अगर इसने अपनी जबान खोल दी तो ठीक, वरना कुछ और हल सोचेंगे। हमने उसको वहां ही बांध दिया और फिर 2 दिन बाद हमने उससे पूछना शुरू कर दिया तो वो बोला कि तुम्हारे गांव को तबाह कर दूंगा। तुम लोग मेरे सामने कुछ भी नहीं हो और मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। उसकी ये बात सुनकर हम लोगों को गुस्सा आ गया। वकास जज्बात में आकर उसको डंडों से मारना शुरू कर दिया। वो तकलीफ से बेहाल होने लगा। तब उसने बताया कि वो एक जादूगर है और अपनी ताकतों को बढ़ाने के लिए उसे 37 दिन का चिल्ला करना था और उसे इन 37 दिनों में इंसानी दिल और गुर्दे चाहिए थे। तब एक चुड़ैल मेरे कब्जे में आ जाती जो बहुत ताकत वाली थी। वो हमेशा के लिए मेरी गुलाम बन जाती, लेकिन तुम लोगों ने मेरा चिल्ला मुकम्मल ना होने दिया, मुझे बेकार कर दिया। वो हम सबसे माफिया मांगने लगा, लेकिन हम लोग उसको माफ कैसे कर देते। हमारे गांव वालों को उसने मारा था और उनके गुर्दे दिल निकालकर अपने पास रखे हुए थे कि चुड़ैल को कब्जे में करने के बाद वो उसको खिलाएगा, उसको हमेशा के लिए अपनी गुलाम बनाएगा। हमने उसको मार डाला और यूं हमारे गांव में हमेशा के लिए सुकून हो गया। इसके बाद ऐसा कोई भी वाकया हमारे गांव में दोबारा रूनुमा ना हुआ। अब श्याम नगर वाले खुशी से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। उनको अब किसी का भी खौफ नहीं है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।